हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दी गई है और क्या ये दावत इमरान खान कबूल करेंगे और दावत किसने किसको और कैसे दी। इलेक्शन कमीशन को क्या 10 अप्रैल तक 21 अरब रुपए हुकूमत की जानिब से इलेक्शन करवाने के लिए मिल सकेंगे या नहीं। सदर ने पार्लियामेंट को बिल बगैर दस्तखत किए जो था वो वापस भेज दिया और इमरान खान जो है वो फिर से अवामी ताकत दिखाने को तैयार बैठे हैं। आज हम इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या जो इंतखाबात का हुक्म जारी किया था सुप्रीम कोर्ट ने, उसकी रोशनी में इलेक्शन कमीशन जो था उसको इलेक्शन करवाने थे और इलेक्शन कमीशन ने इससे कबल अदालत को ये बता रखा था कि हमारे पास जो है वो रकम नहीं है 21 अरब रुपए की, तो हुकूमत जो कहती है वो बजट देने को तैयार नहीं। इस बार 10 अप्रैल तक अदालत ने कहा था हुकूमत से कि आप इलेक्शन कमीशन को जो भी अखराजात हैं 21 अरब या 20 अरब रुपए वो प्रोवाइड कीजिए। तो 10 अप्रैल तक सवाल ये उठता है कि क्या हुकूमत जो है वो इलेक्शन कमीशन को 10 अरब रुपए दे देगी। इसका जवाब ये है कि किसी सूरत नहीं देगी। क्यों नहीं देगी? कौमी ख़जाने में 21 अरब रुपए नहीं है। क्यों नहीं है? मुल्क के माशी हालात अच्छे नहीं है, IMF पैसे कोई नहीं दे रहा। कब अच्छे होंगे हालात, इस बात का कोई इल्म नहीं है। तो जब ऐसे होगा कि इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए ही नहीं मिलेंगे, तो इलेक्शन कमीशन तो पहले से खुद से कह रहा है कि हम तो तैयार हैं इलेक्शन करवाने के लिए, हुकूमत जो है वो पैसे दे दे, हम तो इलेक्शन करवा देंगे। ये नहीं कि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने अपने आप को अदालत के हर हुक्म के सामने सरखम तस्लीम किया और उसको माना। इल्ज़ाम किसके ऊपर लगा दिया? हुकूमत के ऊपर, और वाकई हुकूमत ही ऐसा कर रही है। और इलेक्शन कमीशन भले उनके साथ मिला हुआ है, लेकिन उनके पास कोई और चारा नहीं है सवाए इसके कि वो कह दें कि हुकूमत ने तो हमें पैसे कोई नहीं दिए। तो अब जब पैसे नहीं मिलेंगे 10 अप्रैल तक, हर सूरत नहीं मिलेंगे, तो ऐसी सूरत हाल में तो इलेक्शन किसी सूरत नहीं होंगे। तो इलेक्शन कमीशन को जो फंड्स मिलने के इम्कानात बिल्कुल नहीं है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन जो हैं ने भी इदारे के अब तक रकम वसूल न होने की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक भी कर दी। और इधर हुकूमती ज़राए का ये भी कहना है कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए फंड्स मिलने के इम्कानात नहीं हैं, क्योंकि 10 अप्रैल तक इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का कोई इजलास शेड्यूल ही नहीं और वज़ीर-ए-आज़म के पास सर्कुलेशन समरी से फंड्स की मंजूरी देने का ऑप्शन है। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत से पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए मांग रखे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने वजारत ख़जाना को 10 अप्रैल तक फंड इलेक्शन कमीशन को देने के अहकामात भी जारी किए थे। अब अगर कोई इजलास नहीं होगा, बाकी चीज़ें नहीं होंगी, तो फिर कैसे एलोकेट किए जाएंगे फंड्स? इसका मतलब यही हुआ कि फ़ंड्स जो हैं वो किसी सूरत नहीं मिलेंगे। फिर आप देखिए कि राना सनाउल्लाह साहब ने कह दिया, ये खबर उस चीज़ के साथ जुड़ी है, उन्होंने धमकी दी है कि इलेक्शन ना होना और इलेक्शन ना करवाने का जो फैसला है ये पत्थर के ऊपर लकीर है, इसको नहीं मिटाया जा सकता और हम 90 दिन के अंदर इलेक्शन जो है वो नहीं करवाएंगे। ये जो सुप्रीम कोर्ट 14 मई का कह रही है, उस वक्त भी इलेक्शन नहीं होंगे। इसमें राना साहब ये कहते हैं कि 90 दिन में तो पंजाब के इलेक्शन नहीं हो सकते। सवाल किया गया कि क्या कौमी असम्बली कमेटी में 3 रुकनी बेंच के हुक्म पर भी गौर हुआ, तो उन्होंने कोई वाज़िया जवाब देने से गुरेज किया और कहा कि जब सुप्रीम कोर्ट का कोई हुक्म ही मौजूद ही नहीं, तो फिर किस फैसले की तायद और पैरवी की जाए। अगर कोई शक शुबा था तो चीफ जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने तफसीली फैसला दिया है और सारी बात वाज़िया हो चुकी है। जिस नोटिस पर चीफ जस्टिस ने बेंच बनाया वो 4-3 की अक्सरियत से खारिज हो चुका। अब फैसले का कोई वजूद नहीं, 3 रुकनी बेंच का फैसला अक़लीती है, इस पर अमल नहीं हो सकता। अब देखिए कि उन्होंने कहा पत्थर पे लकीर है कि हम ये जो इक़दामात हैं अदालत के, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। उसी अदालत के अंदर से एक जज जो हैं वो ये कहते हैं कि जो अतर मीनुल्लाह ने बात कही, चूँकि वो उनकी फेवर वाली थी, तो उस बात को उन्होंने ऑन कर दिया, जबकि 3 जजेस जो बात मिल के कह रहे हैं उसको वो राना साहब जो हैं वो कबूल करने को किसी सूरत भी तैयार नहीं है। अब आगे जो 2 अहम खबरें हैं तीनों, उनके ऊपर हम 2-2 मिनट कोशिश करेंगे बात कर लें। एक तो पहले ही आपको बता दिया था कि सदर जो है वो किसी सूरत बिल के ऊपर दस्तखत नहीं करेंगे। ये बिल वो था जो करारदाद थी काबीना ने पास की थी, बिल की शक्ल इख्तियार की, इसने सदर को भेजा गया कि आज खुद नोटिस का जो इख्तियार है सो मोटो लेने का वो चीफ जस्टिस से इख्तियार ही वापस ले लिया जाए। अब ये जो बिल था ये 1 हफ्ता वहाँ पे पड़ा रहा और अब सदर साहब ने वज़ीर-ए-आज़म साहब को बगैर दस्तखत किए वापस भेज दिया। ये लीजिए जी, हम इसके ऊपर दस्तखत नहीं करते, क्यों? ये गलत बात आप कर रहे हैं, हम नहीं मानते। जाहिर है वो पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं, बंदे हैं, और मुल्क के सदर तो बाद में हैं।
تو جب انہوں نے یہ چیز واپس کر دی ہے تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب تک صدر دستخط نہیں کرتے اس بل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن وہیں پہ قانون یہ کہتا ہے کہ صدر دستخط نہ کرے, صدر بیمار ہو جائے, صدر مر جائے, دنیا سے چلا جائے, کوئی بھی چیز ہو جائے, تو ایسی صورتحال میں کیا ہوتا ہے کہ 24 دن جب گزر جاتے ہیں اس بل کو تو وہ خود ہی قانونی حیثیت, قانونی شکل اختیار کر لیتا ہے. تو اس مینس کہ جب 24 دن ہو جائیں گے کابینہ کے بعد سے بل کو منظور کیے ہوئے, تو یہ بل جو ہے قانون آج خود نوٹس لینے کا 100 موٹو کا ایکشن جو چیف جسٹس کو اختیار حاصل ہے, یہ قانون بن جائے گا. اور اس کے بعد جو چیف جسٹس صاحب ہے وہ آج خود نوٹس نہیں لے سکیں گے. اگر لیں گے تو اس کی ٹرمز کنڈیشن کیا ہوں گی, یہ ہم بل کی تشریح ابھی ہم نے دیکھی نہیں, پڑھی نہیں, تو اس کے بعد ہوگا. تاہم ابھی تک صدر صاحب جو ہیں انہوں نے بل کے اوپر دستخط کرنے سے انکار کر دیا. اب دیکھیے کہ الیکشن کے حوالے سے جتنی بھی چیزوں میں تاخیر ہو رہی ہے, یہ بل, یہ آج خود نوٹس, چیزیں کہاں سے کہاں یہ لوگ لے اڑے ہیں. اب آگے چل کے عمران خان جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوامی طاقت جو ہے وہ دکھائیں گے. ٹھیک ہے, رانا صاحب کہتے ہیں پتھر پہ لکیر ہے جو الیکشن نہ ہونا ہے 90 دن میں. عمران خان کہتے ہیں میں عوامی طاقت دکھاؤں گا. آج 16 روزے ہو چکے اور جب عید ہو جائے اور اس کے بعد گرمی بھی شدت سے شروع ہو جائے گی, یہ سیاسی درجہ حرارت بھی بڑھے گا, تو عمران خان صاحب سڑکوں پہ آئیں گے اور پھر سے جو ہے وہ مارچ ہو سکتا ہے, ریلیاں ہو سکتی ہیں, اور چیزیں ہو سکتی ہیں, اور ایسی حرکتیں جو ہوں گی وہ ملک کے لیے اچھی نہیں ہوں گی. پھر آج فواد چودھری صاحب نے بلکہ گزشتہ روز ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہاں اب ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے یہ جو اسمبلیاں تحلیل کی ہیں یہ ہمارے فگرز اور کیلکولیشن ٹھیک نہیں تھی. اور اس سے پہلے مونس لائی اور پرویز لائی سب منتیں کر چکے تھے کہ آپ ایسی حرکت نہیں کیجئے, کیونکہ یہ بے شمار ایسی چیزیں کی انہوں نے جس میں یہ چونکہ بے شمار نئے لوگ بھی تھے, اندازے لگاتے رہے, تو یقیناً ایک بلنڈر تھا, ان کو اسمبلی نہیں توڑنی چاہیے تھی. بہرحال اب توڑ دی, تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. مگر آج بھی ایک حل موجود ہے جس کے تحت یہ چیزیں سنبھل سکتی ہیں, ضد سے باہر نکلا جا سکتا ہے. وہ کیا ہے بڑی خبر, یہ سن لیجئے. ایک تو اسحاق ڈار صاحب نہیں جا رہے سعودی عربیہ, امریکہ کے دورہ انہوں نے کینسل کیا. اس کی بے شمار وجوہات ہیں, اور یہ بھی ہے کہ ایک تو وہ مشاورتی اجلاس ہوتا ہے, انہوں نے کون سا بلا کے ان کو پیسے دینے تھے. یہ امریکی سفیر سے مل چکے ہیں, اب وہ آگے چل کے بات کریں گے. جب تک وہ بات کریں گے اس کے بعد جب کوئی رائے سامنے آئے گی تو پھر ان کا امریکہ میں جانا اور کسی IMF کے نمائندے سے ملنا جو ہے وہ کارگر ثابت ہوگا. ادروائز تو یہاں سے امریکہ جانا فضول ہی ہوگا. اب دورہ تو ان کا منسوخ ہو گیا. اب دورہ منسوخی کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے رابطہ کیا ہے صدر پاکستان عارف علوی صاحب سے. یہ وہ خبر آپ کو بتا رہا ہوں کہ حکومت نے تحریک انصاف کو مذاکرات کی دعوت دی ہے, اور کیا یہ دعوت عمران خان قبول کریں گے. جی, اسحاق ڈار صاحب نے صدر پاکستان عارف علوی سے بات کی اور ان کو کہا کہ مذاکرات کے لیے ہم تیار ہیں, آپ بھی اس میں رول پلے کریں اور آئیے مل بیٹھ کے بات کرتے ہیں. بات کیا ہے, عمران خان کہتے ہیں کہ اگر تو بات کرنی ہے کہ الیکشنز کب ہونے, کیسے ہونے, تو پھر تو میں اس کے لیے تیار ہوں. اس کے علاوہ کوئی مذاکرات کرنے تو ہم تیار نہیں ہیں. ظاہر ہے بات تو الیکشنز کے حوالے سے ہی ہوگی کہ الیکشن کب کروانا چاہیے اور مشاورت کرنی پڑے گی. تو اس سلسلے میں اسحاق ڈار صاحب نے رابطہ کیا ہے صدر عارف علوی صاحب کے ساتھ, اور صدر عارف علوی صاحب نے پھر آگے چل کے چیزیں جو ہیں وہ کس طرف لے کے گئے اور آگے چل کے کیا چیزیں ہوں گی, کہاں تک معاملات پہنچیں گے, میں اس کے اوپر آپ کو اس کی تفصیل بھی بتا دیتا ہوں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا جو عمران خان ہیں وہ ان مذاکرات کے لیے تیار ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اگر تو وہ تیار ہو جاتے ہیں, مذاکرات آگے بڑھتے ہیں, تو یقیناً 3-4 ہفتوں کے لیے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے ٹھنڈے بھی پڑیں گے, چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. اور بہتری کب تک یہ نظر آئے گی, کب تک ہوگی, یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. مگر یہ طے ہے کہ یہ بات جو ہے ساری یہ مذاکرات کے ذریعے ہی حل ہونی ہے. تو اگر یہ مذاکرات جو ہیں آغاز ہی نہیں ہوتا تو پھر کوئی عدلیہ پہ تنقید کرتا رہے گا, کوئی جو ہے وہ حکومت اپنی طرف سے زور لگاتی رہے گی. اگر یہ سیاستدان بیٹھ جائیں گے, کوئی اکتوبر سے پیچھے آ جائے, کوئی تھوڑا سا 90 دن سے آگے چلا جائے, تو یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. اب تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق اگر تو صرف الیکشن کے حوالے سے بات کی گئی مذاکرات میں, اس کی تاریخ طے کرنے کا ذکر کیا گیا, پھر خان صاحب اپنی طرف سے 3 لوگوں کا یا 5-4 لوگوں کا ایک گروپ جو ہے وہ تعین کریں گے, اس کا جو حکومت کے ساتھ مذاکرات کرے گا, تو اس کا ایک ٹائم لیمٹ بھی ہوگی, اس کی شیورٹی ہو سکتا ہے سپریم کورٹ لے لے. تو ایسی صورتحال میں اگر
مذاکرات کی جو پیشکش کی گئی ہے اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے عارف علوی کے ذریعے تحریک انصاف کو، تو عمران خان صاحب اس بات کے لیے تیار ہیں کہ اگر الیکشن کے حوالے سے بات کرنی ہے، مذاکرات کرنے ہیں، اس کی شیورٹی اگر سپریم کورٹ دے دے، اس میں ہم لکھ لیں، کوئی معاہدہ ہو جائے تو اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ اب دیکھتے ہیں یہ مذاکرات کب شروع ہوتے ہیں۔ عارف علوی صاحب عمران خان صاحب کو پیغام بھیج چکے ہیں، تو ان کا آغاز کب ہوتا ہے اور پھر اختتام کیا ہوتا ہے اور یہ چیزیں کہاں تک جا کے پہنچیں گی۔ یہ مذاکرات اس لیے بھی کرنے جا رہے ہیں، آج پھر سے اگر آئی ایم ایف سے آپ پیسے لے رہے ہیں، اوپر سے رمضان کے بعد خان صاحب سڑکوں پہ آگے، تو آپ کو بالکل ہی پیسے نہیں ملنے ہیں آئی ایم ایف کی طرف سے، چونکہ سیاسی عدم استحکام پیدا ہو جائے گا، ملک انتشار کا شکار ہوگا۔ تو اس لیے اب انہوں نے وہ نکالا کہ آپ کوئی نہ کوئی حل کیا جائے، ادھر سے اماؤنٹ بھی مل جائے، ادھر سے مذاکرات بھی کر لیتے ہیں، اور الیکشن تو اینڈ آف دی ڈے تو کروانے ہی پڑیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کس طرف جا کے یہ چیزیں جو ہیں وہ سلجھ جائیں گی اور کس کے حق میں جو ہے یہ مذاکرات رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس کے بعد دوبارہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔